ہوتا وہ کیا کہ ڈستا ہے لیکن اثر نہیں ہوتا, وہ ہے تو سانپ مگر میری آستی کا نہیں. واہ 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 واہ, بہت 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 شکریہ سمائی, بہت شکریہ پاجنات. سامعین, میں نے پاجنات سے ایک بات کرنے کے لیے خصوصی طور پہ اجازت لی تھی. میں 1990 سے شعر کہہ رہا ہوں, 7 سال میں نے پاکستان میں مشاعرے پڑھے ہیں, 19 سال سے میں یہاں جرمنی میں اور یورپ میں مشاعرے پڑھ رہا ہوں. میں ایک چیز, میری عادت ہے کہ میں آتے ہی کلام شروع کر دیتا ہوں. پہلا موقع ہے کہ میں دو باتیں کرنا چاہتا ہوں. سامعین, میں 27 سال سے شعر کہہ رہا ہوں اور الحمدللہ مجھ پہ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل ہے کہ میں نے کسی کا آئینہ مانگ کر کبھی بھی اپنے خال و خط نہیں سنا. واہ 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 واہ, میرا اپنا آئینہ ہوتا ہے, میرے اپنے خال و خط ہوتے ہیں, میرا اپنا غازہ ہوتا ہے جس میں میں خود کو سنوارتا ہوں. میرے نہ جانے کون سے دوست نے میرے ساتھ ایک محبت بھری شرارت کرتے ہوئے میری ایک غزل کو محسن نقوی صاحب کے نام سے انٹرنیٹ پہ ڈال دیا. میں اس دوست کو داد دیتا ہوں کہ اس نے میری غزل کی عزت رکھی, کسی بھی نام سے ڈال سکتا تھا لیکن ایک بڑے مسند شاعر کے نام سے اس نے ڈالا. یہ بات میں ریکارڈ پہ لانے کے لیے کر رہا ہوں تاکہ ریکارڈ میں رہے کہ وہ غزل طاہر ادیم کی ہے, محسن نقوی صاحب کی نہیں ہے. اور اس غزل کے چند اشعار اور اس کے بعد میں باقاعدہ جس کلام کا انتخاب کیا ہے وہ سناؤں گا. جی بسم اللہ, ارشاد. بلکہ اس دوست کے لیے میں محسن نقوی صاحب کا ایک شعر ان کی نظر کر دیتا ہوں کہ اے ظلمت شب تجھ سے تو جگنو نہیں چھپتے, اے ظلمت شب تجھ سے تو جگنو نہیں چھپتے, سورج ہوں مجھے کون ابھرنے نہیں دے گا, سورج ہوں مجھے کون ابھرنے نہیں دے گا. وہ غزل یہ تھی کہ وہ درد وہ وفا وہ محبت تمام شد, وہ درد وہ وفا وہ محبت تمام شد, لے دل میں تیرے قرب کی حسرت تمام شد. یہ بعد میں کھلے گا کہ کس کس کا خون ہوا, ہر ایک بیان ختم عدالت تمام شد, ہر ایک بیان ختم عدالت تمام شد. تو اب تو دشمنی کے بھی قابل نہیں رہا, دشمنی کے بھی قابل نہیں رہا. اٹھتی تھی جو کبھی وہ عداوت تمام شد, اٹھتی تھی جو کبھی وہ عداوت تمام شد, وہ روز روز مرنے کا قصہ ہوا تمام, وہ روز روز مرنے کا قصہ ہوا تمام, وہ روز دل کو چیرتی وحشت تمام شد, وہ روز دل کو چیرتی وحشت تمام شد. دو تین اشعار اس کی اور ہے, وقت بچانے کے لیے میں اس کا مقطع پڑھ دیتا ہوں کہ طاہر میں کنجے زیست میں چپ چاپ ہوں پڑا, طاہر میں کنجے زیست میں چپ چاپ ہوں پڑا, مجنوں سی وہ خجالت و حالت تمام شد, وہ درد وہ وفا وہ محبت تمام شد. میں